بہت سے لوگ گردوں کے پرابلمز کا آج کل بہت شکار ہیں. شہر بھر میں اڈیلسس سینٹر جو ہیں یہ کھلے ہوئے ہیں. ہر کوئی دسواں بارہواں پندرہواں بندہ کسی نہ کسی گردے کے مرض کا شکار ہے, کوئی پتھریوں کا, کوئی گردے کی درد کا, اور کوئی جو ہے یہ اپنے معاملات کو بلڈ پریشر کے حوالے سے پکڑے ہوئے. یاد رکھیے گا بلڈ پریشر کا اور آپ کے گردے کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کی بنیادی جو وجہ ہیں وہ دو ہیں. ہمارا واٹر انٹیک ہی غلط ہے. ہم پانی کب پیتے ہیں عموماً؟ ہم پانی پیتے ہیں جب پیاس لگتی ہے. تو پانی اس وقت نہیں پینا ہوتا جب پیاس لگتی ہے. پانی ہمیں ہر گھنٹے کے بعد ایک گلاس پانی کی ضرورت ہے. جتنی دیر آپ جاگ رہے ہیں اتنی دیر ہر گھنٹے کے بعد ایک گلاس پانی پیتے جائیے. پیاس لگنے کا انتظار نہ کیجیے. پانی اگر پورا پیا ہوا ہو تو آپ کو دو تین گھنٹے کے اندر اندر ایک دفعہ پیشاب کی حاجت ہوگی. اور اگر آپ نے پانی ٹھیک نہیں پیا ہوا تو یہ حاجت آپ کو نہیں ہونی, جو نشانی ہے کہ آپ اپنے گردوں کے دشمن بنے ہوئے ہیں. تو اگر آپ کو یورن جو ہے یہ یلوش آ رہا ہے تو یہ بھی نشانی ہے کہ آپ جو ہے یہ پانی ٹھیک نہیں پی رہے. ہر گھنٹے کے بعد ایک گلاس پانی پینے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ کا باڈی واش آؤٹ ہوگا, بہترین قسم کا ڈیٹاکسیشن ہوگی, گندے مادے جو ہیں یہ نکلیں گے, آپ کو کانسٹیپیشن بھی نہیں ہوگی. تو پانی کا انٹیک اپنا ٹھیک کرنے سے آپ اپنے گردوں کے دوست بن سکتے ہیں. دوسری وجہ سیلف میڈیکیشن میں پیناڈال اور بروفین اور وہ تمام میڈیسن ہیں جو سر درد باڈی درد کے لیے ہم بغیر ڈاکٹر سے پوچھے کھاتے ہیں. اور افسوس کی بات یہ کہ ہمارے جو مین میڈیا ہے اس کے اوپر اس کے اشتہارات بھی آتے ہیں. آپ کو درد ہو رہی ہے, پیناڈال لے لیں. بھلے بندو, سیلف میڈیکیشن جو ہے یہ انتہائی نقصان دہ چیز ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کیمیکل لے رہے ہیں. آپ کے باڈی کو کتنا کیمیکل, یہ تو تب پتا چلے گا نا جب آپ کو کوئی ایگزامن کرے گا. دوائیاں بغیر ڈاکٹر کے لینے سے آپ اپنے گردوں کا سب سے بڑا دشمن بننے کا جو ہے یہ مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو سر درد ہو رہی ہے, آپ کو باڈی پین ہو رہی ہے, تو گھریلو ریمیڈی موجود ہے. آپ کے ہر گھر کے کچن میں ادرک موجود ہے, آپ کے ہر گھر کے کچن میں ہلدی موجود ہے. ہلدی بنیادی طور پر بہترین اینٹیبایوٹک ہے. ہلدی بہترین جو ہے یہ درد کا علاج ہے. تو برائے مہربانی آپ جو ہے یہ چوتھائی چمچ ہلدی جو ہے وہ ایک گلاس دودھ میں ڈال کے اس کو اچھی طرح ہلا کے آپ اسے تھوڑا تھوڑا کر کے پی لیجیے. باڈی پین بھی ٹھیک ہو جائے گا, سر درد بھی ٹھیک ہو جائے گا. اور اگر سر درد بار بار رہتا ہے, ہو سکتا ہے آپ کی آئی سائٹ ویک ہو سکتا ہے آپ کے اندر پانی کی کمی ہو, تو جن وجہ سے ہوتا ہے, تو وجہ کو تلاش کر کے اس کو ٹھیک کیجیے. اس کے علاوہ آپ کسی مستند اور کسی تجربہ کار ہومیوپیتھ سے رجوع کر سکتے ہیں. نئی زندگی اس کے لیے جو ہے یہ حاضر ہے. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, ہمارا واٹس ایپ نمبر جو ہے یہ موجود ہے. آپ ہمارے جو کلینک ہے اس پہ تشریف لا سکتے ہیں. آپ ایجوکیشن لیجئے. یاد رکھیے ہیلتھ ایجوکیشن بہت ضروری ہے. ہیلتھ ایجوکیشن آپ کو اپنے لحاظ سے کروانے کی ضرورت ہے. آپ کو کسٹمائز اپنا ڈائٹ پلان لینے کی ضرورت ہے تاکہ آپ کو پتا ہو آپ نے کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا. آپ کو اپنا لائف سٹائل بدلنے کی ضرورت ہے. اپنے گردوں کو اور اپنے دیگر اعضاء کو بیماریوں سے بچانے کے لیے آپ کو خود کوشش کرنی ہے. بھائی بندو, جہاں پر آپ جو ہے یہ ٹک ٹاک دیکھتے ہیں, آپ یہاں پر ڈرامے دیکھتے ہیں, آپ جہاں پر نئی پروڈکٹس کو دیکھتے ہیں, وہاں نئی جو معلومات آتی ہے ہیلتھ کے اوپر, اس کو بھی تھوڑا ٹائم دیا کیجیے. نئی زندگی چینل واٹس ایپ پہ بھی موجود ہے, نئی زندگی چینل یوٹیوب پہ بھی موجود ہے. آپ وہاں سے بھی اپنے آپ کو جو ہے یہ بہت طاقتور کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے میری یہ باتیں آپ کو جو ہے یہ کافی فائدہ دے رہی ہوں گی. نئی زندگی کے ساتھ جڑیے, آپ کو بہت سا فائدہ ہوگا.